Thank you.
قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها سبحان الله ما شاء الله فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها اللہ جزاک اللہ یہ تھے محترم جی جی جیسے حکم قاری مزمل صاحب جو خوبصورت انداز میں تلاوت کلام پاک کی سعادت حاصل کر رہے تھے اللہ پاک ان کے علم و عمل میں برکت عطا فرمائے